साजिश के मुजरिमों की गर्दनें काटी जा चुकी थीं और यूं नजर आता था जैसे काहिरा की रेत इन मरे हुए मुसलमानों के खून अपने अंदर जज्ब करने से गुरेज कर रही है, जो सलीबियों के साथ मिलकर सल्तनत इस्लामिया के परचम को सरनिगूं करने की कोशिशों में मसरूफ थे। सुल्तान अय्यूबी ने उन सब की लाशें देखी। उनके कटे हुए सर उनके बेजान जिस्मों के सीनों पर रख दिए गए थे। सिर्फ एक लाश थी जो सबसे बड़े गद्दार की थी और जिस पर सुल्तान अय्यूबी को कुल्ली तौर पर एतमाद था। उस लाश का सर उसके साथ ही था। एक तीर उसकी शहरग में दाखिल होकर दूसरी तरफ से निकला हुआ था। ये काहिरा का नायब नाजिम मुस्लिहुद्दीन था। फौज के सामने जब उसका जुर्म सुनाया जा रहा था तो एक जोशीले और मुहिब्बे इस्लाम सिपाही ने कमान में तीर डालकर मुस्लिहुद्दीन की शहरग से पार कर दिया था। सुल्तान अय्यूबी ने सिपाही की इस गैर कानूनी हरकत को, जो फौजी डिसिप्लिन के खिलाफ थी, सिर्फ इसलिए नजरअंदाज करके माफ कर दिया था कि कोई भी साहिब ईमान इस्लाम के खिलाफ गद्दारी बर्दाश्त नहीं कर सकता। सुल्तान अय्यूबी ने ही अपनी फौज में ईमान की ये कुव्वत पैदा की थी। उन लाशों को देखकर सुल्तान अय्यूबी के चेहरे पर ऐसी खुशी की हल्की सी भी झलक नहीं थी कि उसकी सफों और निजाम हुकूमत में से इतने ज्यादा गद्दार और साजिशी पकड़े गए और उन्हें सजाए मौत दे दी गई। उसके चेहरे पर उदासी और आंखें गहरी सुर्ख थीं, जैसे वो आंसू रोकने की कोशिश कर रहा था। गुस्सा तो था ही, जिसका इजहार उसने इन अल्फाज में किया, इनमें से किसी का जनाजा नहीं पढ़ाया जाएगा, इनकी लाशें इनके रिश्तेदारों को नहीं दी जाएंगी ताकि इन्हें कफन न पहनाए जाएं। रात के अंधेरे में इन्हें एक ही गहरे गड्ढे में फेंक कर मिट्टी डाल दो और जमीन हमवार कर दो। इस दुनिया में इनका निशान भी बाकी न रहे। सुल्तान अय्यूबी के एक रफीक और मोतमिद खास काजी बहाउद्दीन शद्दाद ने सुल्तान अय्यूबी से कहा, अमीर मोहतरम, कोतवाल और शाहिदों के बयान और काजी का फैसला तहरीर में लाकर दस्तावेज में महफूज कर लेना जरूरी है ताकि ये एतराज न रहे कि ये फैसला एक फर्द का था। आपका फैसला बरहक है, इंसाफ कर दिया गया है, मगर कानून का तकाजा कुछ और है। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, क्या कुरान ने यह हुक्म दिया है कि दीन इलाही की जड़ें कुफार के साथ मिलकर काटने वाले को ये हक दिया जाए कि वो कानून के सामने खड़ा होकर दीनदारों और अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत के पासबानों को झूठा साबित करे? सुल्तान अय्यूबी ने ऐसे तहम्मुल से कहा जिसमें एक दीनदार मुसलमान का अताब साफ झलक रहा था। उसने उन तमाम हाकिमों को जो वहां मौजूद थे मुखातिब होकर कहा, अगर मैंने बेइंसाफी की है तो मुझे इतने ज्यादा इंसानों के कत्ल के जुर्म में सजाए मौत दे दो और मेरी लाश शहर से दूर फेंक दो, जहां सहराई लोमड़ियां और गिद्ध मेरी कोई हड्डी भी इस जमीन पर रहने न दें। लेकिन मेरे दोस्तों, मुझे सजा देने से पहले कुरान पाक अलिफ लाम मीम से वन्नास तक पढ़ लेना। अगर कुरान मुझे सजा देता है तो मेरी गर्दन हाजिर है। किसी और ने कहा, बेइंसाफी नहीं हुई है सालार आजम। काजी शद्दाद का मकसद ये है कि कानून की बेहुरमती न हो। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, मैं समझ गया हूँ, इनका मकसद आईने की तरह साफ है। मैं आप सबको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि हाकिम वक्त जाती तौर पर जानता है कि जिसे गद्दारी के जुर्म में उसके सामने लाया गया है वो गद्दारी का मुजरिम है, तो हाकिम वक्त पर यह फर्ज आयद होता है कि वो शहादतों और कानून के दीगर झमेलों में पड़े बगैर गद्दार को वही सजा दे जिसका वो हकदार है। अगर वो सजा देने से गुरेज करता, डरता या हिचकिचाता है तो वो हाकिम वक्त खुद भी गद्दार है, या कम से कम नाअहल और बेईमान जरूर है। वो डरता है कि काजी के सामने जाकर मुजरिम उसे भी मुजरिम कह देंगे। मेरा सीना साफ है, मुझे गद्दारों की सफ में खड़ा कर दो, खुदा का हाथ मुझे उनसे अलग कर देगा। अगर तुम्हारे सीने रब्बे काबा के नूर से मुनव्वर हैं तो मुजरिमों का सामना करने से मत डरो। ताहम मेरे दोस्त बहाउद्दीन शद्दाद ने जो मशवरा दिया है उस पर अमल करो। कागजात तैयार करके मोहतरम काजी से फैसला तहरीर करा लो। जाहिर है कि यह फैसला उनका नहीं होगा। तहरीर कर दिया जाए कि अमीर मिस्र, जो अफवाज मिस्र का सालार आला भी है, उसने अपने खुसूसी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए इन मुजरिमों को सजाए मौत दी है जिनका जुर्म बिला शक व शुबा साबित हो गया था। सुल्तान अय्यूबी ने अपने भाई तकीउद्दीन की तरफ देखा। वो बड़े लंबे सफर से आया था, थका हुआ था। सुल्तान अय्यूबी ने उसे कहा, मैं तुम्हारे चेहरे पर तफक्कुर और थकन देख रहा हूँ, लेकिन तुम आराम नहीं कर सकोगे। तुम्हारा सफर खत्म नहीं हुआ बल्कि अब शुरू हुआ है। मुझे शोबक जल्दी जाना है। तुम्हारे सामने कुछ जरूरी बातें करके जाऊंगा। नाजिम शहर ने कहा, जाने से पहले एक हुक्म और सादिर फरमा जाइए। जिन्हें सजाए मौत दी गई है उनकी बेवाओं और बच्चों का क्या बनेगा? सुल्तान अय्यूबी ने कहा, उनके लिए भी मेरे उसी हुक्म पर अमल करो जो मैं इनसे पहले गद्दारों के अहल अयाल के मुताल्लिक दे चुका हूँ। बेवाओं के मुताल्लिक ये छानबीन कर लो कि अपने खावंदों की तरह उनमें से किसी का ताल्लुक दुश्मन के साथ न हो। हमारे यहाँ जन परस्ती ने भी गद्दार पैदा किए हैं।
آپ نے دیکھ لیا ہے کہ صلیبیوں نے ہمارے بھائیوں کو خوبصورت لڑکیاں دے کر ان کے عوض ان کا ایمان خریدا ہے۔ ان میں سے جو بیوائیں نیک اور مومن ہیں ان کی شادیاں ان کی منشا کے مطابق کر دو۔ کسی پر اپنا فیصلہ ٹھونسنے کی کوشش نہ کرنا۔ خیال رکھنا کہ کوئی عورت بے سہارا نہ رہے اور باعزت روٹی سے محروم نہ رہے اور اس میں محتاجی کا احساس پیدا نہ ہو۔ یہ بھی خیال رکھنا کہ ان کے کانوں میں کوئی یہ نہ پھونک دے کہ ان کے خاوندوں کو بے گناہ سزائے موت دی گئی ہے۔ انہیں ذہن نشین کرا دو کہ تم خوش قسمت ہو کہ ایسے گناہگار خاوندوں سے نجات مل گئی ہے، اور ان کے بچوں کی تعلیم و تربیت خصوصی انتظامات کے تحت کرو۔ تمام اخراجات بیت المال سے لو۔ غداروں کے بچے غدار نہیں ہوا کرتے بشرطے کہ ان کی تعلیم و تربیت صحیح ہو۔ یہ سب مسلمانوں کے بچے ہیں، ان کی تعلیم و تربیت ایسی ہو کہ ان میں محرومی کا احساس پیدا نہ ہو۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ باپ کے گناہ کا کفارہ بچے کو ادا کرنا پڑے۔ سلطان ایوبی کو واپسی کی جلدی تھی۔ اسے فکر یہ تھی کہ اس کی غیر حاضری میں صلیبی کوئی جنگی کارروائی نہ کر دیں۔ نور الدین زنگی کی بھیجی ہوئی کمک تو وہاں کرک اور شوبک کے علاقے میں پہنچ چکی تھی۔ قاہرہ کی فوج ابھی ادھر جا رہی تھی، لیکن ان دونوں فوجوں کو اس علاقے سے روشناس کرانا تھا۔ اس نے اپنے دفتر میں جا کر اپنے بھائی تقی الدین علی بن سفیان، اس کے نائب حسن بن عبداللہ، کوتوال غیاس بلبیس اور چند ایک نائبین اور حکام کو بلا لیا۔ وہ زیادہ تر ہدایات تقی الدین کو دینا چاہتا تھا۔ اس نے اجلاس میں اعلان کیا کہ اس کی غیر حاضری میں اس کا بھائی تقی الدین قائم مقام امیر مصر اور یہاں کی افواج کا سالار اعلیٰ ہوگا، اور اسے اتنے ہی اختیارات حاصل ہوں گے جو سلطان ایوبی کے اپنے تھے۔ سلطان ایوبی نے اپنے بھائی سے کہا، تقی الدین، آج سے دل سے نکال دو کہ تم میرے بھائی ہو۔ نااہلی، بددیانتی، کوتاہی، غداری یا سازش اور بے انصافی کا ارتکاب کرو گے تو اسی سزا کے مستحق سمجھے جاؤ گے جو شریعت کے قانون میں درج ہیں۔ تقی الدین نے کہا، میں اپنی ذمہ داریوں کو اچھی طرح سمجھتا ہوں امیر مصر، اور ان خطروں سے بھی آگاہ ہوں جو مصر کو درپیش ہیں۔ سلطان ایوبی نے کہا، صرف مصر کو نہیں، یہ خطرے سلطنت اسلامیہ کو درپیش ہیں اور اسلام کے فروغ اور سلطنت کی توسیع کے لیے بہت بڑی رکاوٹ ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھو کہ کوئی بھی خطہ جو سلطنت اسلامیہ کہلاتا ہے وہ کسی ایک فرد یا گروہ کی جاگیر نہیں، وہ خدا عز و جل کی سرزمین ہے، اور تم سب اس کے پاسبان اور امین ہو۔ اس کی مٹی کا ذرہ ذرہ تمہارے پاس امانت ہے۔ اس کی مٹی بھی جب اپنے کام میں لینا چاہو تو سوچ لو کہ تم کسی دوسرے انسان کا حق تو نہیں مار رہے، خدا کی امانت میں خیانت تو نہیں کر رہے۔ میری باتیں غور سے سن لو تقی الدین۔ اسلام کی سب سے بڑی بدنصیبی یہ ہے کہ اس کے پیروکاروں میں غداروں اور سازش پسندوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ کسی قوم نے اتنے غدار پیدا نہیں کیے جتنے مسلمانوں نے کیے ہیں۔ یہاں تک کہ ہماری تاریخ جو جہاد اور اللہ کے نام پر جنگ و جدل کی قابل فخر تاریخ ہے، غداری کی بھی تاریخ بن گئی ہے، اور اپنی قوم کے خلاف سازش گری ہماری روایت بن گئی ہے۔ علی بن سفیان سے پوچھو تقی، ہمارے وہ جاسوس جو صلیبیوں کے علاقوں میں سرگرم رہتے ہیں بتاتے ہیں کہ صلیبی حکمران، مذہبی پیشوا اور دانشور اسلام کی اس کمزوری سے واقف ہیں کہ مسلمان زن، زر اور اقتدار کے لالچ میں اپنے مذہب، اپنے ملک اور اپنی قوم کا تختہ الٹ دینے سے بھی گریز نہیں کرتا۔ سلطان ایوبی نے اجلاس کے شرکاء پر نگاہ دوڑائی اور کہا، ہمارے جاسوسوں نے ہمیں بتایا ہے کہ صلیبیوں نے اپنے جاسوسوں کو ذہن نشین کرایا ہے کہ مسلمان کی تاریخ جتنی فتوحات کی ہے اتنی ہی غداری کی تاریخ ہے۔ مسلمانوں نے اتنی فتوحات حاصل نہیں کی جتنے غدار پیدا کیے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے فوراً بعد مسلمان خلافت پر ایک دوسرے کے خلاف لڑنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے اقتدار کی خاطر ایک دوسرے کو قتل کیا۔ ایک خلیفہ یا امیر مقرر ہوا تو خلافت اور امارت کے دوسرے امیدواروں نے اس کے خلاف یہاں تک سازشیں کی کہ اسلام کے دشمنوں تک سے درپردہ مدد لی، اور جس کے ہاتھ میں خلافت اور امارت آ گئی اس نے ہر اس قائد کو قتل کرایا جس سے اقتدار کو خطرہ محسوس ہوا۔ قومی وقار ختم ہو گیا اور ذاتی اقتدار رہ گیا، پھر تحفظ اسی کا ہوتا رہا۔ سلطنت کی توسیع ختم ہوئی، پھر سلطنت کا دفاع ختم ہوا، اور پھر سلطنت سکڑنے لگی۔ صلیبی ہماری اس تاریخی کمزوری سے آگاہ ہیں کہ ہم لوگ ذاتی اقتدار کے تحفظ اور استحکام کے لیے سلطنت کا بہت بڑا حصہ بھی قربان کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ یہی ہماری تاریخ بنتی جا رہی ہے۔ تقی الدین اور میرے رفیقو، میں جب ماضی پر نگاہ ڈالتا ہوں اور جب اپنے موجودہ دور میں غداروں کی بھرمار اور سازشوں کے جال کو دیکھتا ہوں تو یہ خطرہ محسوس کرتا ہوں کہ ایک وقت آئے گا کہ مسلمان تاریخ کی تحریروں کے ساتھ بھی غداری کریں گے۔ وہ قوم کی آنکھوں میں دھول جھونک کر لکھیں گے کہ وہ بہادر ہیں اور انہوں نے دشمن کو ناکوں چنے چبوائے ہیں، مگر درپردہ دشمن کو دوست بنائے رکھیں گے، اپنی شکستوں پر پردے ڈالے رکھیں گے۔ سلطنت اسلامیہ سکڑتی چلی جائے گی
اور ہمارے خود ساختہ خلیفے اس کا الزام کسی اور پر تھوپیں گے۔ مسلمانوں کی ایک نسل ایسی آئے گی جن کے پاس صرف نعرہ رہ جائے گا، اسلام زندہ باد۔ وہ نسل اپنی تاریخ سے آگاہ نہیں ہوگی۔ اس نسل کو یہ بتانے والا کوئی نہ ہوگا کہ اسلام کے پاسبان اور علم بردار وہ تھے جو وطن سے دور ریگزاروں میں، پہاڑوں اور وادیوں میں، اجنبی ملکوں میں جا کر لڑے۔ وہ دریا اور سمندر پھلانگ گئے، انہیں کڑکتی بجلیاں، آندھیاں اور اولوں کے طوفان بھی نہ روک سکے۔ وہ ان ملکوں میں لڑے جہاں کے پتھر بھی ان کے دشمن تھے۔ وہ بھوکے لڑے، پیاسے لڑے، ہتھیاروں اور گھوڑوں کے بغیر بھی لڑے۔ وہ زخمی ہوئے تو کسی نے ان کے زخموں پر مرہم نہ رکھا۔ وہ شہید ہوئے تو ان کے رفیقوں کو ان کے لیے قبریں کھودنے کی مہلت نہ ملی۔ وہ خون بہاتے گئے، اپنا بھی دشمن کا بھی، اور پیچھے ایوان خلافت میں شراب بہتی رہی، برہنہ لڑکیوں کے ناچ ہوتے رہے۔ یہودی اور صلیبی سونے سے اور اپنی بیٹیوں کے حسن سے ہمارے خلیفوں اور ہمارے امیروں کو اندھا کرتے گئے۔ جب خلیفوں نے دیکھا کہ قوم ان تیغ زنوں کی پجاری ہوتی جا رہی ہے جنہوں نے یورپ اور ہندوستان میں اسلام کے جھنڈے گاڑ دیے ہیں، تو خلیفوں نے ان مجاہدین اسلام پر لوٹ مار اور زناکاری جیسے الزام تھوپنے شروع کر دیے، انہیں کمک اور رسد سے محروم کر دیا۔ مجھے قاسم کا وہ کمسن اور خوبرو بیٹا یاد آتا ہے جس نے اس حال میں ہندوستان کے ایک طاقتور حکمران کو شکست دی اور ہندوستان کے اتنے بڑے حصے پر قبضہ کر لیا تھا کہ اس نے کمک نہیں مانگی، رسد نہیں مانگی، مفتوحہ علاقوں کا ایسا انتظام کیا کہ ہندو اس کے غلام ہو گئے اور اس کی شفقت سے متاثر ہو کر مسلمان ہو گئے۔ مجھے جب یہ لڑکا یاد آتا ہے تو دل میں درد اٹھتا ہے۔ اس وقت کے خلیفہ نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا، اس پر زنا کا الزام عائد کیا اور مجرم کی حیثیت سے واپس بلایا۔ سلطان ایوبی کو ہچکی سی آئی اور وہ خاموش ہو گیا۔ بہاؤالدین شداد اپنی یادداشتوں میں لکھتا ہے، میرا عزیز دوست صلاح الدین ایوبی اپنی فوج کے سینکڑوں شہیدوں کی لاشیں دیکھتا تو اس کی آنکھوں میں چمک اور چہرے پر رونق آ جایا کرتی، مگر صرف ایک غدار کو سزائے موت دے کر جب اس کی لاش کو دیکھتا تو اس کا چہرہ بجھ جاتا، آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے۔ محمد بن قاسم کا ذکر کرتے کرتے اسے ہچکی آئی اور وہ خاموش ہو گیا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ آنسو روک رہا ہے، کہنے لگا، دشمن اس کا کچھ نہ بگاڑ سکا، اپنوں نے اسے شہید کر دیا۔ دشمن نے اسے فاتح تسلیم کیا، اپنوں نے اسے زانی کہا۔ صلاح الدین ایوبی نے زیاد کے بیٹے طارق کا بھی ذکر کیا، اور اس روز وہ اتنا جذباتی ہو گیا تھا کہ اس کی زبان رکتی ہی نہ تھی، حالانکہ وہ کم گو تھا، حقیقت پسند تھا۔ ہم سب پر خاموشی طاری تھی اور ہم سب جسم کے اندر عجیب سا اثر محسوس کر رہے تھے۔ صلاح الدین ایوبی بلا شک و شبہ عظیم قائد تھا، وہ ماضی کو نہیں بھولتا تھا، حال کے خطروں اور تقاضوں سے نبردآزما رہتا اور اس کی نظریں صدیوں بعد آنے والے مستقبل پر لگی رہتی۔ سلطان ایوبی نے کہا، صلیبیوں کی نظریں ہمارے مستقبل پر لگی ہوئی ہیں۔ صلیبی حکمران اور فوجی حکام کہتے ہیں کہ وہ اسلام کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے، وہ ہماری سلطنت پر قابض نہیں ہونا چاہتے، وہ ہمارے دلوں کو نظریات کی تلوار سے کاٹنا چاہتے ہیں۔ میرے جاسوسوں نے مجھے بتایا ہے کہ صلیبیوں کا سب سے زیادہ اسلام دشمن بادشاہ فلپ آگسٹس کہتا ہے کہ انہوں نے اپنی قوم کو ایک مقصد دے دیا ہے اور ایک روایت پیدا کر دی ہے۔ اب صلیبیوں کی آنے والی نسلیں اس مقصد کی تکمیل کے لیے سرگرم رہیں گی۔ ضروری نہیں کہ وہ تلوار کے زور سے اپنا مقصد حاصل کریں، ان کے پاس کچھ حربے اور بھی ہیں۔ تقی الدین جس طرح ان کی نظر مستقبل پر ہے، اسی طرح ہمیں بھی مستقبل پر نظر رکھنی چاہیے۔ جس طرح انہوں نے ہم میں غدار پیدا کرنے کی روایت قائم کر دی ہے، اسی طرح ہمیں ایسے ذرائع اختیار کرنے چاہیے کہ غداری کے جراثیم ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں۔ غداروں کو قتل کرتے چلے جانا کوئی علاج نہیں، غداری کا رجحان ختم کرنا ہے، اقتدار کی ہوس ختم کر کے حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کرنی ہے۔ یہ اسی صورت میں پیدا ہو سکتی ہے کہ قوم کی آنکھوں میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن کا تصور موجود ہو۔ مسلمانوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ صلیبیوں کی تہذیب میں ایسی بے حیائی ہے جو پرکشش ہے۔ قومیں ان کی تہذیب میں جذب ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ ان کے ہاں شراب بھی جائز ہے، عورتوں کا غیر مردوں کے ساتھ ناچنا کودنا اور تنہا رہنا بھی جائز ہے۔ ہمارے اور ان کے درمیان یہی سب سے بڑا فرق ہے کہ ہم عصمتوں کے پاسبان ہیں اور وہ عصمتوں کے بیوپاری۔ یہی وہ فرق ہے جو ہمارے مسلمان بھائی مٹا دیتے ہیں۔ تقی الدین تمہارا ایک محاذ زمین کے اوپر ہے اور دوسرا زمین کے نیچے، ایک محاذ دشمن کے خلاف اور دوسرا اپنوں کے خلاف۔ اگر اپنوں میں غدار نہ ہوتے تو ہم اس وقت یہاں نہیں، یورپ کے قلب میں بیٹھے ہوتے، اور صلیبی ہمارے خلاف اپنی حسین بیٹیوں کی بجائے کوئی بہتر ہتھیار استعمال کرتے اور اچھی قسم کی جنگی چالیں چلتے۔ ایمان کی حرارت تیز ہوتی تو اس وقت تک صلیب ایندھن کی طرح جل چکی ہوتی۔ تقی الدین نے کہا، مجھے آپ کی بہت سی دشواریوں کا علم یہاں آ کر ہوا ہے۔ محترم نور الدین زنگی بھی پوری طرح آگاہ نہیں۔
कि मिस्र में आप गद्दारों की एक फौज के घेरे में आए हुए हैं। आप उनसे कुमक मांग लेते, उन्हें मदद के लिए कहते। सुल्तान अयूबी ने कहा, तकी भाई, मदद सिर्फ अल्लाह से मांगी जाती है। मदद अपनों से मांगी जाए या गैरों से अपना ईमान कमजोर कर देती है। सलीबियों की फौज ज़र्रा बख्तर में है। मेरे सिपाही मामूली से कपड़ों में मलबूस हैं, फिर भी इन्होंने सलीबियों को शिकस्त दी है। ईमान लोहे की तरह मजबूत हो तो ज़र्रा बख्तर की जरूरत नहीं पड़ती। ज़र्रा बख्तर और खंदकें तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करती हैं और सिपाही को अपने अंदर कैद कर लेती हैं। याद रखो, मैदान में खंदक से बाहर रहो, घूम फिर कर लड़ो, दुश्मन के पीछे न जाओ, उसे अपने पीछे लाओ, मरकज को कायम रखो, पहलुओं को फैला दो और दुश्मन को दोनों बाजुओं में जकड़ लो। महफूजा वहां रखो जहां से वो दुश्मन के अकब में जा सके। छापा मारों के बगैर कभी जंग न लड़ना। छापा मारों से दुश्मन की रसद तबाह कराओ, वो रसद जो पीछे से आए और वो भी जो दुश्मन अपने साथ रखे। छापा मारों को दुश्मन के जानवरों को मारने या हरासा करने के लिए इस्तेमाल करो। आमने सामने की टक्कर से बचो, जंग को तूल दो, दुश्मन को परेशान किए रखो। मैं जो फौज छोड़ चला हूँ ये महाज से आई है। इसने शोबक का कला सर किया है, इसने दुश्मन की आंख से आंख मिलाई है, अपने सिपाहियों को शहीद करा के आई है। इस फौज में जान पर खेल जाने वाले छापामार दस्ते भी हैं, उसे सिर्फ इशारे की जरूरत है। मैंने इस फौज में ईमान की हरारत पैदा कर रखी है। कहीं ऐसा न हो कि तुम अपने आप को बादशाह समझकर इस फौज का ईमान सर्द कर दो। हम पर जो हमला हो रहा है वो हमारे ईमान पर हो रहा है। सलीबी तमद्दुन के असरात बड़ी तेजी से मिस्र में आ रहे हैं। सुल्तान अयूबी ने अपने भाई तकीउद्दीन को पूरी तफसील से बताया कि सूडान में मिस्र पर हमले की तैयारियां हो रही हैं। सूडानियों में अक्सरियत वहां के हबशियों की है जो मुसलमान हैं ना ईसाई। उनमें मुसलमान भी हैं जिनमें मिस्र की उस फौज के भगोड़े भी हैं जिसे बगावत के जुर्म में तोड़ दिया गया था। सुल्तान अयूबी ने कहा, लेकिन घर बैठे दुश्मन का इंतजार न करते रहना। जासूस तुम्हें खबरें देते रहेंगे। हसन बिन अब्दुल्लाह तुम्हारे साथ है। जहां महसूस करो कि दुश्मन की तैयारी मुकम्मल हो चुकी है और वो अब हमले के लिए इज्तिमा कर रहा है, तुम वक्त जाया किए बगैर हमला कर दो और दुश्मन को तैयारी की हालत में ही खत्म कर दो। लेकिन पीछे के इंतजामात मजबूत रखना, कौम को महाज के हालात से बेखबर न रखना। अगर खुदा न खास्ता शिकस्त हो जाए तो अपनी गलतियों और कोताहियों को तस्लीम कर लेना और कौम को बता देना कि शिकस्त के असबाब क्या थे। जंग कौम के खून और पैसे से लड़ी जाती है। बेटे कौम के शहीद और अपाहिज होते हैं, लिहाजा कौम को एतमाद में लेना जरूरी है। जंग को बादशाहों का खेल न समझना, ये एक कौमी खेल है। इसमें कौम को अपने साथ रखना। मैंने जिस फातिमी खिलाफत को माजूल किया था उसके हवारी हमारे खिलाफ सरगर्म हैं। मालूम हुआ है कि उन्होंने दरपर्दा अपना खलीफा मुकर्रर कर रखा है। उनका खलीफा अल आज़िद तो मर गया है, लेकिन वो खिलाफत को इस उम्मीद पर जिंदा रखे हुए हैं कि सूडानी मिस्र पर हमला करेंगे। हमारी फौज बगावत करेगी और सलीबी चुपके से अंदर आकर फातिमी खिलाफत बहाल कर देंगे। फातिमियों को हसन बिन सबाह के कातिल गिरोह की हिमायत हासिल है। मैं अली बिन सुफियान को अपने साथ ले जा रहा हूँ। इसका नायब हसन बिन अब्दुल्लाह और कोतवाल गयास बिलबीस तुम्हारे साथ रहेंगे। ये उस जमीन दोज गिरोह पर नजर रखेंगे। फौज की भर्ती तेज कर दो और उन्हें जंगी मशकें करवाते रहो। हसन बिन अब्दुल्लाह ने कहा, थोड़े ही अरसे से हमें इत्तलाएं मिल रही हैं कि मिस्र के जुनूब मगरबी इलाके से फौज के लिए भर्ती नहीं मिल रही। ये भी मालूम हुआ है कि वहाँ के लोग फौज के खिलाफ होते जा रहे हैं। अली बिन सुफियान ने पूछा, मालूम कराया है कि बायस क्या है? हसन बिन अब्दुल्लाह ने कहा, मेरे 2 मुखबर उस इलाके में कत्ल हो चुके हैं। वहां से खबर लेना आसान नहीं, ताहम मैंने नए मुखबर भेज दिए हैं। गयास बिलबीस ने कहा, मैं अपने जराए से मालूम कर रहा हूँ। मुझे शक है कि उस वसी इलाके के लोग किसी नए वहम में मुब्तला हो गए हैं। ये इलाका दुश्वार गुजार है, लोग सख्त जान हैं, लेकिन अकीदों के ढीले और तवहुमात परस्त हैं। सुल्तान अयूबी ने कहा, तवहुम परस्ती बहुत बड़ी लानत है। उस इलाके पर नजर रखो और वहां के लोगों को तवहुमात से बचाओ। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।